ये रेडियो पाकिस्तान पॉडकास्ट है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। रेडियो पाकिस्तान सरगोदा की पॉडकास्ट सर्विस के साथ आपका प्रेजेंटर मलिक कासिम हाजिर खिदमत है। सलाम कबूल कीजिए और जहाँ जहाँ से मुझे देखा जा रहा है उन सब खूबसूरत सी समातों और बसारत के हामिल लोगों को मलिक कासिम का सलाम कबूल हो। और मेरे एंड से उम्मीद, यकीन और दुआ यही कि आप जहाँ होंगे बिल्कुल फिट फाट होंगे, अल्लाह पाक की अनगिनत नेमतों का बेहतर तरीके से शुक्र अदा कर रहे होंगे, अपना रोज़मर्रा कामों में मशगूल होंगे और आज के दिन को बेहतर तरीके से गुजारने के लिए तगुद कर रहे होंगे। और आज का जो मेरा प्रोग्राम भी डेफिनेटली बहुत मैटर कर रहा है, क्योंकि पूरी दुनिया में आज 12 मई मनाया जा रहा है। और 12 मई एक ऐसा दिन जिस दिन सिर्फ खालिस्तान अगर मैं बात करता चलूँ उन मसीहों का आलमी दिन जिन्हें हम नर्सिस का नाम देते हैं, यानी कि पूरी दुनिया में आज नर्सों का आलमी दिन मनाया जा रहा है। और इसी चीज़ को मलहूज़ खातिर रखते हुए आज का मैंने ये प्रोग्राम तरतीब दिया है। और आज के इस प्रोग्राम में मेरे साथ जो शरीक गुफ्तगू होंगी मोहतरमा कैप्टन सदफ ताहिरा, आप भी नर्सिंग के शोबे से मुंसलिक है, मोहतरमा शाफे आप भी नर्स हैं, मोहतरमा सुमेरा आप भी नर्स हैं। और इंट्रोडक्शन मैंने वन बाय वन आप लोगों के साथ शेयर कर दिया है। और अब मैं अपनी बात को आगे बढ़ाता हूँ, इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाता हूँ और स्टार्ट हम लेंगे मोहतरमा कैप्टन सदफ ताहिरा से कि मैम आप बहैसियत नर्स और बहैसियत इस प्रोफेशन को रिप्रेजेंट करते हुए कैसा फील हो रहा है और क्या आप कहना चाहेंगी? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया कि आपने इस दिन को सेलिब्रेट कर रहे हैं और वाकई ही इस चीज़ की ज़रूरत है कि हम इस दिन को मनाएं और ट्रिब्यूट पेश करें नर्सिस को, उनको सल्यूट करें उनकी सर्विसेज के लिए, उनकी डिवोशन के लिए, उनके सेक्रीफाइस के लिए। और मुझे बहुत अच्छा फील होता है क्योंकि मैंने खुद, मेरी जो लाइफ है वो इसी प्रोफेशन के अंदर गुजरी है। मैंने भी वो डिवोशन, वो सेक्रीफाइस किया जो हर नर्स करती है, डे एंड नाइट ड्यूटीज़ करके और पाकिस्तान को सर्व करके और मरीजों को सर्व करके, जिनको वाकई ही केयर की ज़रूरत होती है जब वो बीमारी की हालत में आते हैं। तो मेरे ख्याल से हर नर्स को ट्रिब्यूट भी जाता है, सल्यूट भी जाता है। और आज का दिन अगर हम सेलिब्रेट करें तो इट्स अ ब्लेसिंग। अगर बात करते चले मैम, जाहिर है हमारे जितने भी देखने वाले उन्हें भी आइडिया हो कि इस दिन को मनाने के जो अफराद और मकासद हैं, जो पस मंजर है वो क्या है, ताकि हमारे देखने वालों को, सुनने वालों को आइडिया हो सके। जी बिल्कुल। फ्लोरेंस नाइटिंगेल इस दिन को पैदा हुई 12 मई 80 यानी कि 1820 को वो पैदा हुई। और उन्होंने मॉडर्न जो नर्सिंग है उसकी वो फाउंडर थी, उसकी बुनियाद रखी। उन्होंने नर्सिंग स्कूल बनाया, उन्होंने सेहत का ताल्लुक, जो सफाई के साथ ताल्लुक है, उस पे बहुत ज्यादा जोर दिया। इस वजह से वो एक एडवोकेट भी थी। उन्होंने नर्सिंग प्रोफेशन को प्रमोट किया, उसके स्कूल बनाया और पॉलिटिक्स को इन्वॉल्व किया इस शोबे के साथ के इस शोबे की इम्पोर्टेंस बहुत ज्यादा है। तो मैं ये समझती हूँ कि इस दिन को जब हम मना रहे हैं तो हम फ्लोरेंस नाइटिंगेल को भी ट्रिब्यूट करते हैं कि उनकी जो काविश थी वो लेडी विद द लैम्प कहलाती हैं, वो एंजल ऑफ हीलिंग कहलाती हैं। और जितनी भी नर्सेज हैं, मैं ये समझती हूँ कि सब एंजल ऑफ हीलिंग हैं, क्योंकि वो एक बहुत ही सेक्रेड प्रोफेशन से, बहुत ही नोबल प्रोफेशन से ताल्लुक रखती हैं, जिसमें वो सर्व करती हैं मरीजों को। और ये इतना ही खूबसूरत प्रोफेशन है और इस दिन को हम उनकी याद के नाम और नर्सिस की डिवोशन के नाम करते हैं। जी, उस डिवोशन और उस याद को मनाते हुए आज के दिन हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। और स्पेशली मेरे साथ मौजूद है ये जो हीलिंग्स, अगर मैं बात करता चलूँ हीलिंग्स वर्ल्ड्स का मैं नाम दूंगा, और ये मसीहा जो अपनी तमाम तर पसंद नापसंद को पसे पुश डालते हुए सिर्फ एक काज लिए, एक ऑब्जेक्टिव लिए और अपना जो मामलात हैं वो हर एंड से, हर तरह से कोशिश करते हुए कि इंसानियत की खिदमत करते हुए। मोहतरमा शाफी साहिबा, आपकी तरफ आना चाहूँगा और स्पेशली आपको सलाम भी पेश करूँगा, ट्रिब्यूट भी पेश करूँगा। नोबल प्रोफेशन के साथ मुंसलिक हैं और इसके साथ साथ जो आपके अपने मुशाहिदात हैं उनको भी डिस्कस करूँगा। लेकिन सबसे पहले इस प्रोफेशन में आई, क्या सोच कर आई, क्या जोश था, क्या अज़म था, क्या प्लान कर रखा था? इस प्रोफेशन में तो बस आ गए जैसे तैसे। एक नर्स को देख के, जैसे कहते हैं ना, इंस्पिरेशन हुई। मैं हॉस्पिटल गई, बल्कि बहुत अक्सर जब कभी फादर के साथ, फादर सिक थे तो उनके साथ हॉस्पिटल जाते थे। बहुत छोटी थी मैं, 6-7 से जाना स्टार्ट हुए थे। तो उस वक्त नर्सेस को देख के, स्पेशली ये लाहौर में ना हॉस्पिटल था गुलाब देवी, अभी भी मौजूद है,
تو ادھر جانا ہوتا تھا تو وہاں نرسز کو دیکھ کے بڑا دل میرا خوش ہوتا تھا اور میں ہمیشہ چاہتی تھی کہ میں نرس بنوں, اور وہ ایک دن آیا, فائنلی میں نرس بن گئی. تو یہ میرے لیے نا نرسز ایک بہت ہی مطلب خوبصورت سا احساس تھا کہ نرس ہونا ایک بہت بڑی بات ہوگی. تو بس تب سے لے کے اب تک ہم نرسنگ پروفیشن میں ہیں, اور میں اپنی نرسز کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتی ہوں اپنے پاکستان میں اور پوری دنیا میں, کہ نرسز جتنا کام کرتی ہیں وہ کوئی دوسرا پروفیشن نہیں کرتا. نرسز اپنے گھروں کو بھی مینیج کر رہی ہوتی ہیں, ان دا مین وائل وہ اپنے بچوں کو, اور ہاسپٹل میں جا کے وہ ایسے اپنی ساری چیزیں بھول کے نا, یقین مانیے جب ہاسپٹل میں انٹر ہو جاتی ہیں تو اپنی ساری تکالیف بالکل کہیں دور دور تک کہیں مائنڈ میں نہیں ہوتے, تو وہ اپنا جو کام کرتی ہیں وہ اس کے لیے نا وہ حقدار ہیں کہ انہیں خراج تحسین پیش کیا جائے. اور آج کا یہ جو اسپیشل پروگرام ہم نے ترتیب دیا ہے اس کا مقصد یہی ہے کہ ہم ٹریبیوٹ پیش کریں. محترمہ سمیرہ صاحبہ, آپ کی طرف آنا چاہوں گا. آپ بھی ایز اے پروفیشن ایک نرس ہیں, اور نرس ہونے کے ساتھ ساتھ وہ باتیں جو بات کی کہ تمام باتیں جو گھر سے ہوتی ہیں وہ پھر بس گھر تک ہی رکھی جاتی ہیں, پسند ناپسند کو ختم کر لیا جاتا ہے. کیا کہتی ہیں اس بارے میں, آپ کے کیا جذبات ہیں, کیا احساسات ہیں, کیا کہنا چاہیں گی؟ بالکل, اگر دیکھا جائے تو ایک نرس ایک ماں بھی ہوتی ہے, کیونکہ خواتین کا ایک شعبہ ہے. تو بہت سی نرسز ایسی ہیں جو اپنے بچوں کو گھروں میں چھوڑ کے آتی ہیں, جب ڈیوٹی پہ آ جاتی ہے تو ان کو بالکل یاد نہیں ہوتا کہ ہمارے گھر میں بچے کیسے ہیں یا کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. تو ان کو صرف اور صرف اپنے پیشنٹس کی ہوتی ہے کہ ہم نے پیشنٹس کو اچھے سے ڈیل کرنا ہے. تو میں اب اس وقت ایز اے نرس یہ بتانا چاہوں گی کہ ہماری اپنی ایک کونسل ہے جو کہ پاکستان نرسنگ کونسل جو 1948 سے میں اسٹیبلش ہوئی. اس کے بعد اس میں فردر 1973 میں ہمارا ایک اسٹڈی کیریکولم بنایا گیا جو کہ پاکستان نرسنگ کونسل کی طرف سے اپروو تھا. جیسے کہ ڈاکٹرز کی ہوتی ہے PMDC ہوتی ہے, اسی طرح نرسز کی جو ہے وہ پاکستان نرسنگ کونسل ہوتی ہے جس کو PNC بولا جاتا ہے. اس میں پاکستان اپروکسیمیٹلی 1,16,000 نرسز جو کہ رجسٹرڈ نرسز ہیں, اور 234 کالجز ہیں جہاں پہ بیچلر سائنس ان نرسنگ ہو رہا ہے. اس سے پہلے ایسا تھا کہ ڈگری پروگرام تھا, لیکن اس کو اپ گریڈ کیا گیا اور نرسز کا بھی بیچلر سائنس ان نرسنگ بنایا گیا ڈگری پروگرام. اس میں یہ ہے کہ پہلے تھا کہ میٹرک کے بعد آپ آ سکتے تھے نرسز میں, اب ایسا نہیں ہے. میرے سننے والوں کو میں یہ میسج دینا چاہتی ہوں جو یہ کہتے ہیں کہ نرسز جو ہیں صرف انجیکشنز لگاتی ہیں یا ان کو صرف انجیکشن ہی لگانا آتا ہے اور ان کو کچھ نہیں آتا. لیکن اب ایسا نہیں ہے. اب 4 ایئر کی ٹریننگ ہوتی ہے, 1 ایئر کا انٹرنشپ ہوتی ہے. اس کے بعد ایک نرس اس قابل ہوتی ہے کہ وہ بیڈ سائڈ پہ آ کے پیشنٹ کی کیئر کرے گی, اور بیڈ سائڈ پہ آ کے پراپر جو ہے وہ پہلے دیکھتی ہے کہ یہ ایک ڈاکٹر نے ایڈوائز کیا ہے انجیکشن, تو اس کے بھی 5 رائٹس ہوتی ہیں, وہ اپنے رائٹس کے اکارڈنگ پیشنٹ کو انجیکٹ کرتی ہے انجیکشن. تو یہ ہمیں تھوڑا سا کانسیپٹ چینج کرنا ہوگا کہ پہلے ایسے ہوتا تھا تو اب ایسا اب چینج ہو چکا ہے. تو جی اب یہ معاملات چینج ہو چکے ہیں. یہ تو پیسج آف ٹائم, لوگوں کے ایٹیٹیوڈ, لوگوں کے بیہیویئر, اور جسے ہم بات کرتے ہیں کہ اویئرنیس آ رہی ہے. محترمہ صدف طاہرہ, آپ سے ضرور پوچھنا چاہوں گا کہ اسپیشلی بات میڈم سمیرہ کی لے کر آگے بڑھتے ہیں کہ پروفیشنلزم, اور اگر ہم بات کرتے چلیں ان پروفیشنلزم کی, اور دونوں اینڈ سے بات بنتی بھی ہے, دونوں اینڈ سے یہ تجربات ویری بھی کر رہے ہوتے ہیں, سامنے چیزیں آ بھی رہی ہوتی ہیں. آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ میں یہ سمجھتی ہوں کہ جیسے جب پاکستان میں نئی نرسنگ شروع ہوئی تھی تو اس کو بہت سارے چیلنجز کا سامنا تھا, لیکن ود دی پیسج آف ٹائم اب ہمارے پاس بہت اچھی نرسز ہیں, ٹرینڈ نرسز ہیں اور ایتھیکل نرسز ہیں جو پروفیشنلزم کا بہت زیادہ خیال رکھتی ہیں. ٹھیک ہے. تو اگر کوئی ایسا معاملہ ہو جاتا ہے دوران ڈیوٹی, کیونکہ وہ فیمیل ہے اور ایک سینسیٹیو جو ہے وہ فیمیل ہونے کے ناطے ان کے کچھ سینسیٹیو ایشوز ہو سکتے ہیں, تو جو کوئی پیشنٹ کی طرف سے یا کوئی سوسائٹی کی طرف سے ان ایتھیکل یا ان پروفیشنل ویز ان کو فیس کرنے پڑتے ہیں, تو اس میں کوڈ آف ایتھکس ہوتے ہیں, ہم نرسز کے کوڈ آف ایتھکس ہوتے ہیں, ہم ان کو فالو کرتے ہوئے بہت اچھی پروفیشنل کیئر دیتے ہیں, اور ہم جو ہے وہ بہت اچھے اپنی باؤنڈریز میں رہ کے اپنا جو ہے وہ پروفیشن جو ہے وہ اس کو سرو کرتے ہیں. اور اوورآل جتنے بھی ویورز میں بات کرتا چلوں, اپنے اینڈ سے شیئر کرتا چلوں کہ بہت نوبل پروفیشن ہے, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ مسیح ہیں, اور یہ مسیح وہ ہے کہ جب ہمیں کچھ بھی نظر نہیں آ رہا ہوتا تو امید کی کرن یہ بن رہے ہوتے ہیں, اور اس امید کی کرن کو ہمارے جتنے بھی آپ یہ کہہ لیں کہ تیمارداری کے لیے جو پریشانی لیے
ہم ہاسپٹلس کا رخ کر رہے ہوتے ہیں اور سب سے پہلے یہ وہی لوگ ہوتے ہیں کہ جو ہمیں امید کی کرن دلا رہے ہوتے ہیں. اور میرا آپ کا ہم سب کا جتنے بھی میرے دیکھنے والے ہیں سننے والے ہیں ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم انہیں آن کریں, انہیں رسپیکٹ دیں اور آج کے دن اسپیشلی ہم انہیں انٹرویو پیش کریں. اور یہ جو ریومرس اکثر ہم کہتے ہیں کہ جی یہ ریومرس پہ ہم کان دھا رہے ہوتے ہیں سن رہے ہوتے ہیں, ایک بات یاد رکھیے گا, کئی سنی بات پہ کبھی بھی عمل نہ کیجیے گا. آنکھوں دیکھے اپنے کانوں سے سنے, جو چیز آپ کو ملے اس پہ عمل کیجیے گا. اسی کلوزنگ نوٹس کے ساتھ اپنے پریزنٹر ملک قاسم کو, میرے ساتھ آج مہمان شخصیات موجود تھیں. کیپٹن صدف طاہرہ آپ نرسنگ کے شعبے سے منسلک تھیں, ان کے ساتھ ساتھ محترمہ شافع آپ بھی نرسنگ کے شعبے سے منسلک تھیں, محترمہ سمیرہ صاحبہ آپ بھی نرسنگ کے شعبے سے منسلک تھیں. ہمیں دیجیے اجازت, خوشیوں کا سبب بنے. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.